بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میرا نام ہے محمد عمیر، میں آپ تمام لوگوں کو اپنے یوٹیوب چینل جاب روزانہ میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ جیسا کہ آپ تمام لوگوں کو معلوم ہیں، جابز کے حوالے سے جو بھی کوئی نئی معلومات آتی ہیں وہ معلومات میں ڈیلی آپ لوگوں کے ساتھ اپنے چینل میں شیئر کرتا ہوں اور مکمل ڈیٹیل دیتا ہوں کہ آپ لوگ جاب کے لیے اپلائی کیسے کریں گے۔ تو آج میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنے اس ویڈیو میں جاب کے حوالے سے ایک اور لیٹسٹ انفارمیشن شیئر کروں گا اور آپ لوگوں کو اپلائی کرنے کا سارا پروسیجر سمجھاؤں گا۔ تو آپ لوگ ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا تاکہ جاب پر اپلائی کرنا آپ کے لیے آسان ہو جائے۔ ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کروں گا اور تفصیلی معلومات سے آپ لوگوں کو آگاہ کروں گا۔ جن اسٹیپس کو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا، آپ لوگوں نے اسٹیپس کو فالو کیجیے گا تاکہ جاب کے لیے اپلائی کرنا آپ لوگوں کی پہنچ میں ہو جائے۔ تو سب سے پہلے آپ لوگ اپنا ایک براؤزر اوپن کریں گے، چاہے وہ کوئی بھی براؤزر آپ یوز کرتے ہوں، اور اس براؤزر میں جانے کے بعد آپ لوگ ٹائپ کریں گے ہماری ویب سائٹ کا نام روزیگو، ROZIGO روزیگو۔ تو سب سے ٹاپ پر آپ کو ہماری ویب سائٹ کا نام نظر آئے گا، تو آپ لوگوں نے ویب سائٹ کے نام کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی دوستوں ویب سائٹ کے نام کے اوپر کلک کریں گے، آپ کے سامنے ہماری ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی، اور اس ویب سائٹ کے اوپر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ فوجی فاؤنڈیشنز میں بھی نوکریوں کا اعلان ہو چکا ہے، پاکستان ٹیلی ویژن میں بھی نوکریوں کا اعلان ہو چکا ہے۔ تو ابھی ہم اس ویڈیو میں بات کر لیتے ہیں فوجی فاؤنڈیشنز میں نوکریوں کی۔ تو اس کے لیے آپ لوگ جاب کے اس ٹائٹل پر کلک کر لیجئے گا۔ تو جیسے ہی دوستوں آپ لوگ جاب کے اس ٹائٹل پر کلک کریں گے، آپ کے سامنے ہماری ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی، اور اس ویب سائٹ کے اوپر آپ لوگ دیکھ سکیں گے کہ کافی ساری معلومات ہیں جو کہ شیئر کی جا رہی ہیں فوجی فاؤنڈیشنز کی۔ فوجی فاؤنڈیشنز کے لیے یہاں پر کچھ ڈیٹیلز موجود ہیں جن کو آپ لوگ ریڈ کر لیں گے، اور ریڈ کرنے کا پروسیجر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا جا رہا ہے۔ 7 جون کو نوکریوں کی اناؤنسمنٹ کی گئی تھی، مکمل تفصیلات یہاں پر شیئر کی گئی ہیں، اور اس کے بعد آپ لوگ پیج کو اسکرول کریں گے، ٹیبل آف کنٹینٹ میں سے کسی کو بھی سلیکٹ کر لیں گے جس ڈیٹیل کو آپ لوگ پڑھنا چاہتے ہیں۔ باقی یہاں پر کچھ مزید ڈیٹیلز ہیں فوجی فاؤنڈیشن سے ریلیٹڈ، اگر آپ کا دل چاہے تو آپ پڑھ لیجئے گا، کیونکہ جب بھی ہم انٹرویو وغیرہ کے لیے جاتے ہیں تو ادارہ جو ہے وہ کچھ ریلیٹڈ کوسچنز کرتا ہے، تو اس کے لیے لازمی ہے کہ آپ لوگ ان تمام چیزوں کو تیار کریں۔ تو اس کے بعد آپ لوگ پیج کو اسکرول کریں گے، اب جاب کی کمپلیٹ ڈیٹیل جو ہے وہ یہاں پر موجود ہے، اور اس کمپلیٹ ڈیٹیلز کو دیکھنے کے لیے آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ جاب کی اناؤنسمنٹ ڈیٹ 8/6/2024 ہے، اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ 22/6/2024 ہے، میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں، ایجوکیشن جو ہے وہ ریلیونٹ ایجوکیشن ہے جو کہ آپ دیکھ سکیں گے ایڈورٹائزمنٹ میں، جاب ٹائٹل بھی ایڈورٹائزمنٹ میں موجود ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ ایکسپیکٹڈ سیلری جو ہے وہ 85,000 پر منتھ ہے، کانٹریکٹ بیس کی جابز ہیں اور فل ٹائم کی جابز ہیں۔ اب آپ لوگ ان نوکریوں کے لیے کیسے اپنی اپلیکیشن کو جمع کروائیں گے، اس کا طریقہ بھی بالکل صاف اور کلیئر کٹ جو ہے وہ مینشن کیا گیا ہے۔ باقی مزید تفصیلی معلومات آپ کے ساتھ جو ہیں وہ دیکھیں گے، اور اس کے بعد ایڈورٹائزمنٹ آپ کے ساتھ موجود ہے۔ آپ لوگ ایڈورٹائزمنٹ میں اپنے دیکھ سکتے ہیں کہ 2 پاسپورٹ سائز پکچر، ڈاکومنٹس کی فوٹو کاپی، ڈومیسائل اور لیٹسٹ CV کو آپ لوگوں نے ایک انویلپ میں انکلوز کرنا ہے، اور اس کے بعد موجودہ ایڈریس کے اوپر آپ لوگ اپنی تمام چیزوں کو فارورڈ کریں گے، اور آپ لوگوں نے اپنے انویلپ کے اوپر موجودہ پوسٹ کا نام لازمی مینشن کرنا ہے جس کے لیے آپ لوگ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں ایک ہی ویڈیو میں، تاکہ آپ لوگوں کو مکمل ویڈیو سے ایک مکمل جاب کی انفارمیشن دی جا سکے۔ اگر آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو پسند کیا تو پلیز آپ لوگ ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا۔ چینل کو پہلی بار وزٹ کر رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کیجئے گا، ہو سکتا ہے آپ کے سبسکرائب کرنے سے اور بھی مزید اس طرح کی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچ جائیں۔ باقی اس طرح کی ویڈیوز میں ڈیلی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ خیال رکھنا ہے آپ لوگوں نے، اپنا دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ جی اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔